अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बुशरा बीबी के ज़रिए कौन सी डील करने की कोशिश की गई, अब तफसीलात सामने आ चुकी हैं। बुशरा बीबी ने भी बाकायदा मीडिया को ये बताया कि डील की ऑफ़र की गई। बुशरा बीबी ने यह भी बताया कि हलफ भी लिए गए डील के हवाले से जो बातचीत थी। बुशरा बीबी को कहा गया कि ज़िंदगी और मौत का मसला है, खामद का ख्याल करो और मुल्क का भी ख्याल करो। हलफ उठवाए गए, लेकिन उसके बाद बुशरा बीबी का कहना है कि जो बात की गई हलफ उठवाने के बाद वो ऐसी थी कि उसमें कोई बात ही नहीं थी। तो मैंने जाके कहा कि आप खान से डायरेक्ट बात कर लें। यानी साबित ये होता है कि बुशरा बीबी ने डील वाली बात इमरान खान तक को भी नहीं बताई, उन्हें डील के बारे में कुछ नहीं बताया, पहुंचाना भी ज़रूरी नहीं समझा। फिर लोगों ने सवालात करने शुरू कर दिए, सोशल मीडिया पर बड़ी बातें हुई। उसके बाद कि आखिर ऐसी क्या डील ऑफर की गई थी, इस गुत्थी को सुलझा दिया है मुराद सईद ने। मुराद सईद ने ट्वीट के ज़रिए सब कुछ वाज़े कर दिया है। मैं आपके सामने उनकी ये ट्वीट पढ़ता हूँ। वो लिखते हैं कि तमाम तर हथकंडे अपना लेने के बाद मनसूबा साजों को अंदाज़ा हो चुका है कि अवाम का फ़ैसला तब्दील करना तकरीबन नामुमकिन है। किसी न किसी शक्ल में तहरीक इंसाफ को खेल का हिस्सा रखना भी मजबूरी है, ताकि दुनिया इंतखाबात की शफाफियत पर ज़्यादा सवाल ना उठाए। लेकिन लंदन प्लान की कामयाबी और बैरूनी आकाओं के साथ किए वादों और ज़ाती मफादात का तहफ़्फ़ुज़ भी मतलूब है। इसलिए बुशरा बीबी के ज़रिए खान साहब को दर्ज झैल शराइत पहुँचाने की कोशिश की गई। मुक़्तदर हलकों के मातूब करार दिए गए अफराद, जिनमें मेरा नाम सर फहरिस्त है, तहरीरी माफ़ी मांगें और हमेशा के लिए सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर लें। इनके ख़ानदान के अफराद में से किसी को आगे लाया जा सकता है, लेकिन वो खुद दोबारा सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। इमरान खान को 3 नाम दिए जाएंगे, जिनमें से किसी एक को वो अगला वज़ीर आज़म नामज़द कर दें और अवाम में तासुर यही दिया जाएगा कि ये फ़ैसला इमरान खान की जानिब से किया गया। 1 साल तक हुकूमत की कारकर्दगी को जांचा जाएगा और उसके बाद तहरीक इंसाफ और इमरान खान के मुस्तकबिल का फ़ैसला किया जाएगा। नाज़रीन किराम, बुशरा बीबी की जानिब से खान साहब तक इनमें से कोई भी शर्त पहुंचाने से इनकार किया गया, जिसके बाद उन्हें दबाव में लाने के लिए तमाम तर मीडिया और रियासती मशीनरी का इस्तेमाल बरूए कार लाया गया। मेरे पाकिस्तानियों, मैं जानता हूँ आप बाशऊर हैं और इन तीनों शराइत से मतलूब नताइज का अंदाज़ा खुद लगा सकते हैं। आप ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन शराइत को न मानने की सूरत में इनको किन नताइज की धमकियां दी गई होंगी और इन पर किस रफ्तार से अमल दरामद जारी है। आप ये भी जानते हैं कि इस वक्त खान साहब और उनकी अहलिया इनके नरगे में हैं। आप ये भी जानते हैं कि आपका शऊर इनके किसी इंतहाई इकदाम के रस्ते की अकलौती रुकावट है। हालात की नज़ाकत को समझते हुए फ़िलहाल मेरा इससे ज़्यादा कहना मुनासिब नहीं है। इस वक्त ज़रूरी है कि आप अपना फोकस 8 फरवरी पर रखें और अपनी आंखें और कान खुले रखें। आपका लीडर अल्लाह के बाद आपके भरोसे पर सौबतें झील रहा है। तो नाज़रीन किराम, ये बिल्कुल वाज़ेह हो गया है इस मैसेज से कि बुशरा बीबी को क्या कहा गया है। अगर मुराद सईद की बात को सच मान लिया जाए कि इमरान खान को सज़ाए मौत दे देंगे अगर तो हमारी डील ना करवाई, अगर इमरान खान से हमें NRO ना लेकर दिया, वो NRO है क्या कि इमरान खान इतना सच्चा और ईमानदार शख्स है कि जो हम जराइम कर चुके हैं वो तो हमें माफ़ नहीं करेगा। हमें यकीन नहीं आता कि वो माफ़ करेगा। अरशद शरीफ का कत्ल वो माफ़ नहीं करेगा, वो ज़िले शाह का कत्ल माफ़ नहीं करेगा। इसलिए आप इमरान खान को राज़ी करें कि वो 3 साल बनी गाला में हाउस अरेस्ट रहे, जैसे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को रखा गया। इस दौरान हम अपनी कठपुतलियों के नाम देंगे और तहरीक इंसाफ क्योंकि इलेक्शन जीत रही है और हम कुछ कर नहीं सकते, तो फिर जो हम नाम देंगे इमरान खान को, उनको वो वज़ीर आज़म बना दें। कौम भी मुतमईन हो जाएगी कि देखें इमरान खान का लगाया हुआ वज़ीर आज़म आ गया है। अब आप सूरत हाल को समझ रहे हैं और आप देखें ज़रा, जो लोग बिलावल और मरियम को सपोर्ट कर रहे हैं वो कहते हैं कि मुराद सईद पाकिस्तान का मुस्तकबिल नहीं है। मुराद सईद और इस तरह के नौजवान जिन्होंने हकीकत आवाम के सामने रखी, वो लिख कर दें कि हम सियासत से किनारा कश हो रहे हैं,
معافی مانگتے ہیں، ہم نے جھوٹ بولا تھا، غلط باتیں کی تھیں، ادارے تو بڑے مہان ہیں، بڑے فرشتے ہیں، یہاں پر فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ باتیں کروانا یہ چاہ رہے ہیں۔ یہ اتنے چھوٹے لوگ ہیں۔ بلاول اور مریم کو پاکستان پہ مسلط کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے میرے پاکستانیوں، اور اس کا جواب اگر آپ نے 8 فروری کو نہ دیا تو یہ باقی سب کچھ کر جائیں گے۔ میں آج آپ کو لکھ کر دینے کو تیار ہوں، یہ عمران خان سے اتنا ڈرے ہوئے ہیں کہ اسی لیے یہ عمران خان کی جان بھی لے لیں گے۔ گو زندگی موت تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، لیکن یہ اپنی طرف سے دنیاوی طور پر تمام اسباب استعمال کریں گے، کیونکہ انہیں پتہ ہے یہ بچ گیا تو ہم نہیں بچیں گے۔ 8 فروری کو آپ نے اگر نہ صرف ووٹ ڈالا بلکہ RO کے دفتر سے حقیقی فیصلہ لینے تک اس کی حفاظت کی تو آپ پاکستان کو بھی بچا لیں گے اور عمران خان کی زندگی بھی محفوظ ہو جائے گی۔ عمران خان نے اپنے وکلاء کے ذریعے اور اپنی بہن کے ذریعے یہ میسج باہر بھیجا ہے کہ نون لیگ کے لیے الیکشن کمیشن کا سارا آن لائن سسٹم، جسے الیکشن مینجمنٹ سسٹم کہا گیا ہے، یہ ہیک کر لیا گیا ہے نون لیگ کی طرف سے۔ ہیک کیا کیا گیا ہے؟ نون لیگ کو اس کا ایکسیس دے دیا گیا ہوگا، یعنی ایک کمرے میں نواز شریف بیٹھا ہوگا، سامنے کوئی بندہ جو کمپیوٹر جانتا ہے کہ کیسے کرنا ہے، وہ نواز شریف کی مرضی کے نتائج تیار کرتا رہے گا، اور اینڈ میں یہ نتیجے میڈیا کو دے دیے جائیں گے کہ دیکھیں نون لیگ نے تو کلین سویپ کر دیا ہے۔ ان کے راستے میں صرف ایک رکاوٹ ہے، پولنگ ایجنٹس۔ آزاد امیدوار جو تحریک انصاف کے ہیں وہ اتنے تگڑے پولنگ ایجنٹس لگائیں کہ وہ جان دینے کے لیے تیار ہوں لیکن پیچھے نہ ہٹیں اور نتیجہ لے کر واپس آئیں، لیکن وہ اکیلے یہ سب کچھ نہیں کر سکیں گے۔ ہر پولنگ سٹیشن کے باہر عوام کو جم کے اپنے ووٹ کی حفاظت کرنی ہوگی اور RO کے دفتر تک پھر جم کے کھڑا ہونا پڑے گا۔ گلگت بلتستان کے الیکشن آپ کو یاد ہیں، کیسے عوام نے باہر بیٹھ کر اس کا نتیجہ حاصل کیا تھا کئی دن بعد۔ آپ کو ایسے ہی بیٹھ کے نتیجے حاصل کرنا پڑیں گے۔ یہ پاکستان کی آزادی اور خود مختاری کی جنگ ہے، یہ اتنی آسانی سے نہیں جیتی جا سکتی۔ 1857 کی جنگ آزادی نے 1947 کی بنیاد رکھی تھی، جب وہاں کے لوگوں نے فیصلہ کیا تھا، مٹھی بھر لوگوں نے، کہ ہمیں غلامی قبول نہیں ہے۔ تب انٹرنیٹ نہیں تھا، سوشل میڈیا اس طرح نہیں تھا، تو 90 سال لگ گئے آزاد ہونے میں۔ آج یہی کام پچھلے 2 سالوں سے ہو رہا ہے، نعرہ لگ چکا ہے، اور میرے خیال میں جو کام پہلے 90 سال میں ہوا تھا اس بار 2 سال کے اندر اندر ہو جائے گا۔ قوم کو حقیقی آزادی ضرور ملے گی، بس قوم نے باہر نکلنا ہے، ووٹ ڈالنا ہے اور اپنے ووٹ کی حفاظت کرنی ہے۔ اور میں دوبارہ پیغام دیتا چلوں کہ 8300 پر میسج کر کے ساری معلومات لیں، وہ ساری معلومات کی پرچی بنا لیں، اور پھر جو آپ کا حلقہ ہو، NA ہے یا PP ہے، جو بھی آپ کنفرمیشن آپ کو چاہیے، آپ عمران خان کے پیج پر جائیں، وہاں پہ وہ حلقہ نمبر لکھیں، آپ کو فوراً میسج آ جائے گا۔ مثلا NA10 ہے تو NA10 لکھ کے میسج کریں عمران خان کو ڈائریکٹ ان کے فیس پیج پہ، آپ کو فوراً تمام تفصیلات مل جائیں گی کہ اس حلقے کا امیدوار کون ہے، اس کا انتخابی نشان کون سا ہے۔ تو آپ کے پاس جب تمام معلومات کا ذخیرہ ہوگا تو آپ کو پتہ ہوگا کہ آپ نے ووٹ کہاں ڈالنا ہے، کس کو ڈالنا ہے، کس انتخابی نشان پہ ڈالنا ہے۔ ناظرین اکرام، معاملات بہت سنجیدہ ہیں۔ پچھلے سال سے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ معاملات اتنے سنجیدہ ہیں کہ یہ لوگ یہ فیصلہ کر بیٹھے ہیں کہ قبر ایک ہے اور بندے 2 ہیں۔ ایک طرف بادشاہ ہے، گو بادشاہ بدل چکا ہے، نیا آ چکا ہے۔ ایک طرف بادشاہ ہے جس کا اقتدار اس قبر میں جائے گا، اور ایک طرف عوام کی آزادی ہے جس کا نام عمران خان ہے۔ اس کا تصور کر کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ کس حد تک جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ جائیں گے اگر آپ نے ان کو اپنے ووٹ سے نہ روکا۔ یہ آپ کو ڈی مورلائز کریں گے کہ دیکھیں جی نون لیگ نے تو ہیک کر لیے ہیں کمپیوٹر۔ یہ عمران خان نے خبر باہر دی ہے، اس کا مقصد آپ کو ڈی مورلائز کرنا نہیں ہے، آپ کو بتانا یہ ہے کہ آپ ایکسٹرا موٹیویٹ ہوں کہ جو کاغذ پر نتیجے آپ کو مل جاتے ہیں فارم 45، ایک تو ہر پولنگ سٹیشن سے دستخط شدہ اگر آپ کو مل جائے، پولنگ ایجنٹس کا یہ کام ہوگا، تو پھر تو آپ نے آدھا کام کر دیا۔ باقی کام آپ نے RO کے دفتر کے باہر پہنچ کے کرنا ہے۔ ہر علاقے میں جو بھی RO ہوگا وہاں آپ پہنچ جائیں، اور دفتر کے باہر اگر 1000 2000 بندہ 5000 بندہ ہر RO کے دفتر کے باہر کھڑا ہو، کوئی آپ کو مینیج نہیں کر سکتا۔
اس دن اتنے بڑے لیول پر الیکشن ہونا ہے کہ اتنی پولیس ڈیوائیڈ ہوگی، ادارے ڈیوائیڈ ہوں گے کہ آپ کو اس دن کوئی بھی بزور بازو روک نہیں سکتا۔ اگر آپ جم کے کھڑے رہے تو 9 فروری کی صبح پاکستان کی حقیقی آزادی کی صبح طلوع ہوگی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔